بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو کسی شخص نے ایک کلمہ پڑھا تو فرشتے جو تھے وہ گھبرا گئے اور اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ اے اللہ، آپ کے بندے نے ایک ایسا کلمہ پڑھا ہے کہ ہم نہیں جانتے کہ اس کلمے کا کتنا ثواب لکھیں۔ پروردگار نے باوجود جاننے کے پوچھا کہ اس نے کیا کلمہ پڑھا ہے، تو فرشتوں نے بیان کیا کہ یہ کلمہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اس کلمے کو اس طرح لکھ لو، میں اسے اپنی ملاقات کے وقت قیامت کے دن اس کا اجر خود دے دوں گا۔ جو کلمہ یہ ہے: یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ یہ کلمہ ہے جو اس شخص نے پڑھا تھا۔ تو دوستو، دعا میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم۔